اور کیا اہمیت ہے. پہلا واقعہ ہے اللہ رب العزت جو ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 247 247 میں فرماتا اور کہتا ہے قال ان اللہ اصطفاه علیکم وزاده بسطۃ فی العلم والجسم. واقعہ یوں چلتا ہے کہ بنی اسرائیل میں کوئی بادشاہ نہیں تھا. بنی اسرائیل نے اپنے وقت کے نبی سے کہا کہ آپ ہمارے لیے ایک بادشاہ کو اپوائنٹ کر دیجیے. ان کے وقت کے نبی نے جو شخص کو ان پر اپوائنٹ کیا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تالوت تم پر جو ہے حکومت کرے, تالوت تمہارا بادشاہ بنے, تو لوگوں نے کہا تالوت کے پاس تو مال نہیں ہے, مال و دولت نہیں ہے, تو تالوت کیسے بادشاہ ہو سکتا ہے. تو تب اس وقت کے نبی نے جواب میں کہا اس قوم سے جو یہ کہہ رہی تھی کہ تالوت چونکہ مالدار نہیں ہے وہ ہمارا جو ہے بادشاہ نہیں ہو سکتا, تب انہوں نے کہا, قرآن فرماتا ہے قال ان اللہ اصطفاہ علیکم, اللہ فرماتا اور کہتا ہے کہ پیغمبر نے کہا کہ اللہ نے اس کو تم پر فضیلت دی ہے اور اسے چن لیا ہے. اور کیا فضیلت دی ہے؟ فرمایا وَزَادَهُ بَسْطَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ, اور علم بھی اور جسمانی برتری بھی تالوت کو اللہ نے تم پر دی. ہاں مالی طور سے تالوت غریب ہے, لیکن تالوت کے پاس جو چنندہ ان کو چونکہ اللہ نے چنا ہے, دو فضیلتیں دی ہے, پہلا علم اور دوسری فضیلت جسم. تو تالوت کو اللہ نے علم دیا ہے اور دوسرا جسم دیا ہے. جسم سے مراد جسمانی صلاحیت, قوت, توانائی, طاقت, برتری, سمجھے نا. تو دو چیزیں دی گئی تھی تالوت کو, جو فضیلت تھی اللہ نے چنا تھا وہ تھا ایک جسم اور دوسرا علم.